خبر شامل کرتے ہیں ٹنڈولیار سے، جہاں اسسٹنٹ کمشنر ٹنڈولیار شہراز احمد لغاری کی زیر صدارت محرم الحرام کے سلسلے میں اہم اجلاس ان کے آفس میں منعقد کیا گیا، جس میں تمام طبقہ فکر کے علماء کرام سمیت مختلف اداروں کے افسران اور ذمہ داران نے شرکت کی۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر نے کہا کہ میونسپل کمیٹی شہر کو ہر قسم کی گندگی سے پاک کر کے صاف شفاف بنائے، اس سلسلے میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ وہ یوم آزادی اور عاشورہ محرم الحرام میں عوام کو صاف اور شفاف ماحول کے فراہمی کے لیے خصوصی طور پر چلائی جانے والی مہم کو کامیاب بنائیں۔ شہر کی مرکزی شہراؤں پر کوڑا کرکٹ پھیلانے والے دکانداروں، گھر گھر سے کچرا لے کر سڑکوں پر ڈالنے والے اور شہری زندگی کو تعفن زدہ بنانے والوں کو کسی صورت رعایت نہ دی جائے گی، اور گندگی پھیلانے والے عناصر کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ صفائی ستھرائی، آلودگی، تجاوز پر کسی بھی قسم کا سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ کسی بھی علاقے میں کچرے کا ڈھیر برداشت نہیں کیا جائے گا، عوام کو صاف اور شفاف ماحول کی فراہمی میں تمام تر وسائل بروئے کار لائے جائیں۔ سینیٹیشن ڈپارٹمنٹ کی کچرا اٹھانے والی گاڑیوں کی فیول کوٹے میں اضافے کی ہدایت جاری کی، جبکہ مائنر فالٹ کی گاڑیوں کو فوری مرمت کے لیے بھی احکامات جاری کیے۔ انہوں نے کہا کہ علماء کرام ہمارے لیے مشعل راہ ہیں، اب وسائل کی نہیں بلکہ مسائل کو حل کرنے کی بات کی جائے۔ ہم سب کو مل کر کام کرنا ہے، صرف محرم الحرام یا ربیع الاول کے لیے نہیں، بلکہ ایسے کام کیے جائیں جو سارا سال چلیں۔ محرم الحرام کے جلوسوں کی گزرگاہوں اور مجالس کے مقامات پر خود جا کر مسائل دیکھوں گا اور انہیں حل کرایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ زیادہ تر مسائل کا تعلق صفائی ستھرائی کی صورتحال، سیوریج لائن سے سڑکوں کی حالت، زاد پانی کی کمی، اسٹریٹ لائٹ کی خرابی سے تھا۔ علماء اکرام نے شہر کے مختلف اضلاع میں جلوسوں کی گزرگاہوں کو بہتر بنانے، سڑکوں کی استرکاری اور اسٹریٹ لائٹس کی درستگی جلد از جلد کرانے کی درخواست کی، جس پر کام ہو رہا ہے۔ محرم الحرام کے دوران ہر مکاتبہ فکر کے لوگ اپنی عقیدت کا اظہار کرتے ہیں، ہمارے بنیادی مقصد یہ ہے کہ ہم سب کو مل کر کام کرنا ہے۔ جو اتحاد محرم الحرام اور ربیع الاول میں نظر آتا ہے، وہ پورے مہینے میں نظر نہیں آتا۔ بلدیاتی ادارے، شہری انتظامیہ اور پولیس کا ساتھ دیں۔